सीटी बज गई, पीएसएल का मेला सज गया। रावलपिंडी में पीएसएल 10 का पहला टाकरा। इस्लामाबाद यूनाइटेड लाहौर कलंदर्स को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी। 140 रन का दब 2 विकेटों के नुकसान पर पूरा कर लिया। लाहौर कलंदर्स ने पहले खेलते हुए 19.2 ओवर्स में 139 रन बनाए। लाहौर कलंदर्स के साथ खिलाड़ी डबल फिगर्स में भी दाखिल न हो सके। अब्दुल्ला शफीक 66 रन बनाकर टॉप स्कोरर रहे। पहले मैच में फखर जमान नाकाम रहे, 1 रन पर आउट। विकेट कीपर सीम बिल्गिंस और जहांदाद खान डेविड वी से खाता खोले बगैर पेविलियन लौट गए। इस्लामाबाद यूनाइटेड के जैसन होल्डर्स की तबाहकुन बॉलिंग, 4 शिकार किए। क्रिकेट का जादू सर चढ़कर बोलने लगा। HBL PSL 10 की सीटी बज गई। रावलपिंडी स्टेडियम में रंगारंग इफ्तिताही तकरीब, मौसीकी का भी तड़का, लोग फनकार। आबदा परवीन की शानदार परफॉर्मेंस, सुफियाना कलाम से सहर तारी कर दिया। गुलकार अली जफर की भी शानदार परफॉर्मेंस, आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा, आसमान रंगो नूर से मुनव्वर हो गया। पहली मर्तबा स्टेडियम में जेटमैन की उड़ान, ट्रॉफी CEO PSL सलमान नसीर के हवाले कर दी। PCB ने 10वें इवेंट की फातेह टीम के लिए इनामी रकम का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक फाइनल जीतने वाली टीम को ट्रॉफी के साथ 5 लाख अमरीकी डॉलर, तकरीबन 14.5 करोड़ रुपए मिलेंगे। इनामी रकम का ऐलान कर दिया गया। रनर अप टीम को 2 लाख अमरीकी डॉलर, तकरीबन 5 करोड़ 61 लाख रुपए मिलेंगे। 34 मैचों पर मुश्तमिल टूर्नामेंट 6 टीमों के दरमियान 18 मई तक जारी रहेगा। पाकिस्तान सुपर लीग की मारूफ फ्रेंचाइज पेशावर ज़ल्मी ने मुल्की और गैर मुल्की क्रिकेटर को सकाफती रंग में ढाल दिया। पेशावर ज़ल्मी के चेयरमैन जावेद आफरीदी का गुज़िश्ता रोज टीम के एजाज में शाया, खिलाड़ियों के अलावा स्पोर्ट्स स्टाफ को भी बुला लिया। ज़ल्मी ने अपने मुल्की और गैर मुल्की क्रिकेटर्स की पेशावर रिवायती खानों और बारबीक्यू से तवाज़ो की। कौमी लिबास शलवार कमीज, वेस्ट कोट के अलावा पेशावरी टोपी भी पहनाई। मुल्की और गैर मुल्की क्रिकेटर को सकाफती रंग में ढालने की तस्वीर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर तेजी से वायरल होने लगी। पाकिस्तान बेलारूस के दरमियान फौजी तावन और तिजारत के मुआहदे, पाकिस्तान से 1.5 लाख हुनरमंदों को बेलारूस भेजने पर इत्तफाक। कई शोबों में 2 तरफा मुआहदे और मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरे बेलारूस का खैर मकदम करते हैं। बेलारूस पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। दौरे से दोनों मुमालिक के ताल्लुकात नए दौर का आगाज होगा। और सदर बेलारूस वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बोले, दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के लिए मफाहमती यादाश्तों का तबादला हुआ। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज तुर्किया के दौरे पर अनातालिया पहुंच गईं। डिप्टी गवर्नर प्रोफेसर डॉक्टर साद सईद ओगलो ने हवाई अड्डे पर मरियम नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया। तुर्किया की खातून अव्वल मोहतरमा अमीने अर्दोआन की दावत पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ तुर्किया का दौरा कर रही हैं। वज़ीर आला पंजाब ने तुर्किया के साबिक नायब सदर वफाद इक्तालिया की मुलाकात और नवाज शरीफ डिप्लोमेसी फोरम के तहत मुनक्कदा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म से बेलारूस कौमी असम्बली की कौंसिल ऑफ दी पब्लिक की चेयरमैन और चेयरपर्सन ऐवान नुमाइंदगान के चेयरमैन की मुलाकात हुई। अरकान पार्लियामेंट के दरमियान ताल्लुकात को मजीद फरोग देने पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान ताल्लुकात में हालिया पेशरफ्त इंतहाई मुस्बत रही। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बेलारूस का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस रवाना। बेलारूस के वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारिजा ने मुंसलिक एयरपोर्ट पर शहबाज शरीफ को अलविदा किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने माइंस एंड मिनरल्स बिल की मंजूरी बानी PTI से मुशावरत से मशरूत कर दी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में माइंस एंड मिनरल्स बिल पर तहरीक की सियासी कमेटी का इजलास। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर माइंस एंड मिनरल्स के तमाम अहम निकात पर जामे वजाहत पेश की। एलामिया में कहा गया कि माइंस एंड मिनरल्स की मंजूरी बानी PTI से तफसीली मुशावरत के बाद होगी और बानी PTI की इजाज़त और एतमाद में लेने से के बाद बिल असम्बली से मंजूर करवाया जाएगा।
چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں جوڈیشل کمیشن کا اجلاس۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کو سپریم کورٹ میں تعینات کرنے کی منظوری۔ سندھ سے جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر، بلوچستان ہائی کورٹ سے جسٹس ریٹائرڈ نذیر لانگو، اسلام آباد ہائی کورٹ سے جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی، پشاور ہائی کورٹ سے جسٹس ریٹائرڈ شاکر اللہ جان کی منظوری۔ جوڈیشل کمیشن نے متفقہ طور پر جسٹس شجاعت علی خان سے متعلق ریمارکس ہضم کرنے کی منظوری بھی دی۔ پی ٹی آئی کے 2 نئے ممبران نے جوڈیشل کمیشن اجلاس میں جسٹس علی باقر نجفی کی تقرری کی حمایت میں ووٹ دیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کے علاج میں پیش رفت، کورونا ٹیسٹ منفی آ گیا۔ صدر مملکت کے ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ صدر مملکت آصف زرداری کا کورونا ٹیسٹ منفی آ گیا ہے۔ ڈاکٹر نے صدر آصف علی زرداری کو مزید فزیو تھراپی کا مشورہ دیا۔ ان کا باقاعدہ سے چیک اپ بھی جاری رہے گا۔ دورہ بیلاروس، وزیر اعظم شہباز شریف کی منسلک میں ایوان آزادی آمد۔ بیلاروس کے صدر نے شہباز شریف کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے اعزاز میں باضابطہ استقبالیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستان اور بیلاروس کے قومی ترانے بجائے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ بیلاروس کے صدر نے اپنے وفد سے وزیر اعظم شہباز شریف کا تعارف کروایا۔ وزیر اعظم کا دورہ بیلاروس انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ پاکستان کی معیشت اور خارجہ پالیسی مضبوط ہو رہی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی گفتگو کا بیلاروس کے ساتھ پاکستان کے دیرینہ تعلقات ہیں۔ بیلاروس کے صدر پاکستان کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ دورے سے پاکستان اور بیلاروس کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ جولائی یا اس سے پہلے بجلی کے بلوں میں مزید کمی کرنے پر کام جاری ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے خوشخبری سنا دی۔ کہا تنخواہ طبقے کو اگلے بجٹ میں ریلیف دینے کے لیے پروگرام ترتیب دیا گیا۔ ریلیف کی تفصیلات IMF کے پاس لے کر جائیں گے۔ بجٹ سازی کے لیے سرکاری اور نجی شعبے سے 98% تجاویز موصول ہو گئے۔ عدالتی نظام میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال پر گائیڈ لائنز تیار کرنے کی سفارش۔ سپریم کورٹ نے 18 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ چیٹ GPT اور ڈیپ فیک عدالتی استدلال کار بڑھا سکتے ہیں۔ دنیا میں کئی ججز کی جانب سے AI کے استعمال سے فیصلوں میں معاونت کا اعتراف کیا گیا۔ AI صرف معاون ٹول ہے۔ AI ایک جج کی فیصلہ سازی کا متبادل نہیں ہو سکتا۔ ہائی ویلیو ٹارگٹ سمیت 2 خوارج واصل جہنم۔ سیکورٹی فورسز کی تیمرگنہ میں خفیہ اطلاع پر کارروائی۔ ISPR کے مطابق کارروائی میں فتنہ الخوارج کے 2 دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے۔ کارروائی میں ہائی ویلیو ٹارگٹ حفیظ اللہ بھی ہلاک۔ دہشت گرد حفیظ اللہ سیکورٹی فورسز سمیت معصوم شہریوں پر حملوں میں ملوث تھا۔ حکومت نے دہشت گرد حفیظ اللہ کے سر کی قیمت 1 کروڑ روپے مقرر کی تھی۔ صدر مملکت، وزیر اعظم، وزیر داخلہ محسن نقوی کا کامیاب کارروائی پر فورسز کو خراج تحسین۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا دورہ چین، اہم شخصیات سے ملاقات۔ ISPR کے مطابق ظہیر احمد بابر نے چین کے قومی دفاع کے وزیر، پیپل لبریشن آرمی کے فضائیہ کے کمانڈو اور DG بیورو آف ملٹری ایکوپمنٹ سے ملاقاتیں کی۔ دورہ دونوں ممالک کے درمیان علاقائی شراکت داری کو مزید مستحکم کرے گا۔ پاکستان چین سے مضبوط سفارتکاری اور دفاعی تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ راولپنڈی کور میں آرمی افسروں اور جوانوں کو اعزازات دینے کی تقریب۔ کور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ فوجی افسروں اور جوانوں کو تمغہ امتیاز، ستارہ امتیاز، تمغہ بصالت کے اعزازات سے نوازا گیا۔ ISPR کے مطابق 2 جونیئر کمیشنڈ آفیسرز اور 15 سپاہیوں کو تمغہ بصالت سے نوازا گیا۔ 47 افسران کو ستارہ امتیاز اور 102 افسران کو قوم کے لیے شاندار خدمات انجام دینے پر تمغہ امتیاز دیا گیا۔ پاکستان بحریہ کی کمانڈ اینڈ اسٹاف کانفرنس کا نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں انعقاد۔ سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے کانفرنس کی صدارت کی۔ ISPR کے مطابق کانفرنس میں خطے کی سمندری صورتحال اور سلامتی امور پر غور۔ نیول چیف نے جنگی تیاریوں کو برقرار رکھنے پر زور دیا۔ نیول چیف نے ان مشق اور ان ڈائلاگ کو سراہا۔ پرنسپل اسٹاف اور فیلڈ کمانڈرز نے بحریہ کی پالیسیوں کا جائزہ لیا۔
اب سندھ میں اسلحے کی نمائش پر ہوگی فوراً گرفتاری. حکومت نے اسلحے کی نمائش پر پولیس اور رینجرز کو گرفتاری کے اختیارات دے دیے. سینئر صوبائی وزیر شجیل انعام ایمن کی اہم پریس کانفرنس. کہا کہ گاڑی میں لائسنس والا اسلحہ اپنی حفاظت کے لیے رکھ سکتے ہیں مگر اسلحے کی نمائش نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کہ اسلحے کی نمائش پر پولیس اور رینجرز کو گرفتاری کا اختیار دے دیا. لیگی رہنما کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ عرفان صدیقی صاحب کو آئین پڑھنا چاہیے, وہ لوگوں کے مینڈیٹ کا مذاق نہ اڑائیں. پاکستان پیپلز پارٹی ایک وفاقی جماعت ہے جو پورے ملک میں دوسری سیاسی جماعتوں کو ٹف ٹائم دے گی. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے نارووال اور گجرات پیپلز کے وفود کی ملاقاتیں. تنظیمی امور, سیاسی حکمت عملی اور عوامی رابطہ مہم پر تبادلہ خیال. کہا بلاول بھٹو زرداری آئندہ پاکستان کے پہلے نوجوان وزیر اعظم ہوں گے. میں صرف لاہور نہیں پورے پنجاب کا گورنر ہوں. گورنر ہاؤس کے دروازے عوام کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورنگی کازوے پل کی تعمیر سے متعلق اجلاس. ترقیاتی کاموں کے لیے 1 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری. اجلاس میں شارع بھٹو کی مختلف ڈائریکشن میں کنیکٹیویٹی پر بھی فیصلہ. سموں گوٹ کے قریب فلائی اوور اور دیگر لنک روڈز کی منظوری. وزیر اعلیٰ سندھ کی محکمہ منصوبہ بندی اور ترقی کو 1 ہفتے میں ٹیکنیکل منظوری دے کر کام شروع کرنے کی ہدایت. امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی جنگ مزید تیز ہوگی. امریکہ کی جانب سے چینی مصنوعات پر 145% ٹیرف نافذ کرنے کے بعد چین کا بھی پلٹ کر وار. امریکی اشیاء پر ایک درآمدی محصولات کو 125% تک بڑھا دیا. چینی وزارت خارجہ نے اس فیصلے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ عالمی تجارتی قوانین پامال نہیں ہونے دیں گے. چین نے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے عائد کیے گئے بھاری محصولات کے باعث عالمی منڈی میں ہونے والی ہنگامہ آرائی کا ذمہ دار امریکہ کو ٹھہرا دیا. امریکہ اگر تجارتی جنگ چاہتا ہے تو آخر تک لڑیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ چین کے ساتھ معاہدہ کرنا پسند کروں گا. اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو ہم وہیں چلے جائیں گے جہاں تھے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کابینہ اجلاس سے خطاب. کہا دنیا نے تجارت کے معاملے پر ہم سے انصاف نہیں کیا. محصولات سے حاصل ہونے والے پیسے سے قرض چکائیں گے. غزہ سے یرغمالیوں کو واپس لانے کے قریب ہیں. اسرائیل اور حماس دونوں سے بات چیت کر رہے ہیں. تاریخ میں پہلی بار ایک دن میں سونے کی قیمت میں سب سے بڑا اضافہ. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹیرف میں 90 روز کی معطلی کے اعلان کے بعد سونے کی قیمت کو پر لگ گئے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں سونے کی قیمت بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. فی تولہ سونا یکدم 10,000 روپے مہنگا. سونا 10,000 روپے مہنگا ہو کر 3,38,800 روپے کا ہو گیا. عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونے کی قیمت $100 بڑھ کر $3,218 پر جا پہنچی. پاکستانی عازمین حج کے لیے بڑی خوشخبری. سعودی عرب نے مزید 10,000 اضافی عازمین کو حج کی اجازت دے دی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے پاکستانی عازمین حج کے لیے حج کوٹے میں اضافے کی خصوصی درخواست کی تھی. سعودی حکام نے پاکستان کی خصوصی درخواست قبول کرتے ہوئے پاکستان کے لیے حج کوٹے میں توسیع کی منظوری دے دی. سعودی حکومت کی جانب سے پاکستانی عوام سے خصوصی وابستگی کا واضح ثبوت ہے. ڈھاکہ جانے والے طیارے کی کراچی ایئرپورٹ پر ایمرجنسی لینڈنگ. خاتون مسافر کی طبیعت خراب ہونے پر طیارے نے کراچی میں میڈیکل ایمرجنسی لینڈنگ کی. غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز دبئی سے ڈھاکہ جا رہی تھی. طیارے میں سوار ایک بنگلہ دیشی خاتون مسافر کی طبیعت خراب ہو گئی. کراچی ایئرپورٹ پر ڈاکٹرز نے خاتون مسافر کو ہنگامی طبی امداد دی. طبیعت زیادہ خراب ہونے پر خاتون مسافر کو میڈیکل ٹیم نے نجی اسپتال منتقل کر دیا. حکومت نے مختلف ممالک سے ڈیپورٹ کیے جانے والوں کے پاسپورٹ بلاک کر دیے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا ڈائریکٹریٹ آف امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کا دورہ. اہم اجلاس کی صدارت کی. ڈیپورٹ ہونے والے 53,000 پاکستانیوں کے پاسپورٹ بلاک کر دیے گئے. نیتن یاہو سن لو ایک بچے کے خون کا حساب لیں گے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی اسرائیل کو للکار. خزامات سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل نہتے فلسطینیوں پر ظلم کر رہا ہے. اسرائیل کو طاقت امریکہ سے ملی ہوئی ہے. پاکستان کے حکمران اپوزیشن والے امریکہ کی مذمت کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ ہم کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے. پورے پاکستان میں ہڑتال کی کال دیں گے. تاجر برادری سے مشاورت کریں گے. ہم دنیا کو بتائیں گے کہ ہم دہشت گرد امریکہ اسرائیل کے ساتھ نہیں.
वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से सल्तनत ओमान के सफीर फहद सुलेमान खलफ अल खुरूसी की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल, पाकिस्तान और ओमान के दरमियान ताल्लुकात को मजीद वसअत देने का अज़्म, दोनों ममालिक का सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान ओमान के साथ बरादराना ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है, कोशिश है ज़्यादा से ज़्यादा हुनरमंद अफराद को ओमान भेजा जा सके। मुल्क भर के बिजली सार्फिन को एक और रिलीफ मिल गया। नेपरा ने बिजली की कीमत में ₹1.71 फी यूनिट कमी कर दी। हुकूमत ने टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडी बढ़ाने के लिए नेपरा से दरखास्त तलब की थी। बिजली की कीमतों में कमी का इत्तलाक अप्रैल से जून तक 3 माह के लिए होगा। पंजाब की तारीख में पहली बार ट्रांसजेंडर्स कम्युनिटी के लिए बाइज्जत जिंदगी गुजारने के रास्ते खुल गए। ट्रांसजेंडर्स के लिए टेक्निकल स्किल्स की ट्रेनिंग का जामे प्रोग्राम शुरू। 1600 ट्रांसजेंडर्स को पहले मरहले में मुख्तलिफ फनून सिखाए जाएंगे। ट्रांसजेंडर्स को IT फ्रीलांसिंग की ट्रेनिंग के जरिए मुआशी तौर पर खुद मुख्तार बनाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं कि ट्रांसजेंडर्स को स्किल सिखाकर साबित करेंगे कि टैलेंट का कोई जेंडर्स नहीं। वज़ीर इत्तलात पंजाब का 17 अप्रैल को कल्चर डे मनाने का ऐलान। अज़मा बुखारी की कल्चर रिपोर्टर्स से मुलाकात, गुफ्तगू में कहा कि कल्चर डे में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज खुद शिरकत करेंगी। मुल्क समेत पंजाब की हर शहरी चाहता है कि थिएटर का फैमिली माहौल बने। फहाशी फैलाने वाले थिएटर्स को पहले 3 नोटिस दिए जाएंगे, फिर पंजाब में ताहयात पाबंदी आयद की जाएगी। अज़मा बुखारी का अलहमरा लाहौर में जल्द फैमिली थिएटर का ऐलान। नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं, अब अगर मगर की दुनिया से निकल कर अमली इक़दामात करना होंगे। वफाकी वज़ीर अहसन इकबाल का तकरीब से खिताब, कहा पाकिस्तान ने बहुत से शोबों में नुमाया कामयाबी हासिल की। पायदार तरक्की के लिए तवील मुद्दती पॉलिसियाँ और उन पर मुअस्सर अमल दरामद नागुज़ीर है। किसी को हड़ताल करनी है, धरना देना है तो शौक से दे, अवामी मफाद में कोई समझौता नहीं होगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने हड़ताल और धरना देने वालों को आड़े हाथों ले लिया। सरफराज बुगनी की ज़ेर सदारत महकमे सेहत का इजलास। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने सेहत के शोबे में बेहतरी के लिए इदाराजाती इस्लाहात एक्ट लाने का फैसला कर लिया। अफगान लड़कियों और खवातीन को मुल्क बदर करना बंद करें। नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई के इदारे मलाला फंड का हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा। बयान में तंजीम ने कहा कि हुकूमत अफगान लड़कियों और खवातीन को भी मुल्क बदर कर रही। अफगान शहरियों को मुल्क बदर करना बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। मासूम शहरियों की जानों को भी खतरात लाहक होंगे। बैसाखी मेला और खालिसा जन्मदिन की तकरीबात। भारत से 7000 सिख यात्री पाकिस्तान पहुंच गए। यात्रियों का वाघा बॉर्डर पर पुरतपाक इस्तकबाल। यात्रियों का पहला ग्रुप खुसूसी बसों के जरिए वाघा से हसन अब्दाल, दूसरा ग्रुप करतारपुरा के लिए रवाना हुआ। पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा पर बंधक कमेटी के सरबराह सरदार रमेश सिंह अरोड़ा ने कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा कुशादा दिली से सिख यात्रियों का इस्तकबाल किया। गजा में इस्राएली फौज का खूनी खेल जारी। सहूनी फौज का गजा सिटी में बमबारी, मजीद 35 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 40 फलस्तीनी शहीद और 145 जख्मी हो गए। शुजाइया में गुज़िश्ता रोज की बमबारी से लापता 80 अफराद की तलाश भी जारी। अमरीका के साथ मुज़ाकरात के हवाले से ईरान ने रद्द अमल दे दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक अमरीका के साथ मुज़ाकरात को हकीकी मौका दे रहे हैं। हफ्ते को होने वाले मुज़ाकरात में अमरीका की नीयत और अज़्म का जायजा लेंगे। न्यूयॉर्क में हेलीकॉप्टर दरियाए हडसन में गिरकर तबाह। हेलीकॉप्टर में सवार 3 बच्चों समेत तमाम 6 अफराद हलाक हो गए। अमरीकी मीडिया के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाले मुसाफिरों का ताल्लुक स्पेन से था, जो सैर तफरीह के लिए अमरीका आए थे। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बादलों की एंट्री। खैबर पख्तूनख्वा पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। लाहौर में सुबह सवेरे गरज चमक के साथ बारिश ने मौसम खुशगवार बना दिया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, झंग, मुल्तान में भी बादल बरसे। हरिपुर, खरक, मज़ाफ़ात में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। कई इलाकों में फीडर स्ट्रिप होने से बिजली की फराहमी मुअत्तल। बलूचिस्तान, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में बादल बरसने की पेशगोई।
اور ملک میں گرمی کی شدید لہر، محکمہ موسمیات کے آئندہ ہفتے میں شدید گرمی کی لہر آنے کی پیشگوئی اور ہیٹ ویو کا خدشہ ظاہر کر دیا گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے 13 اپریل سے ہوا کا زیادہ دباؤ اثر انداز ہوگا۔ 20 سے ملک کے جنوبی علاقے شدید گرمی کے زیر اثر ہوں گے۔ سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں درجہ حرارت 6 سے 8 ڈگری سینٹی گریڈ زائد رہنے کا امکان۔